अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं वलियों के इमाम मीरा हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ऐसी करामत का वाक़या जो आपका ईमान ताज़ा करने के साथ साथ आपको नसीहतें भी बहुत सारी हासिल करवाएगा। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी यानी सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामत का, कि कैसे सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की जिंदा करामत के चलते एक शख्स की मौत टल गई। अल्लाह तबारक व तआला ने एक शख्स की मौत टाल दी। नाज़रीन मोहतरम, कैसे हुआ ये सब और कैसे उस ताजिर की मौत टल गई, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अल्लाह तबारक व ताला ने वलियों का सुल्तान, वलियों का सरदार बनाकर इस दुनिया फ़ानी में भेजा। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के वली हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बेशुमार लोगों को अपनी ज़ात बाबरकत से और अल्लाह तबारक व ताला के फजल व करम से फैज़ अता फरमाया। आप सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी सुल्तानुल औलिया हैं, इमामुल अस्फिया हैं और उन तमाम तर अजीम रूहानी शख्सियत के बुजुर्ग जो हैं उनके सिलसिले में से एक हैं जो बड़े ही मशहूर और मारूफ हैं। और नाज़रीन मोहतरम, आप सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी यानी गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक ऐसे अल्लाह के वली हैं जिन पर तमाम उम्मत मुस्लिमा का इजमा है कि ये वलियों के सुल्तान हैं और अल्लाह के मकबूल व बरगुज़ीदा बंदे और वली हैं। नाज़रीन मोहतरम, अल्लामा सिराज रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि हमें ये रिवायत पहुँची कि एक मर्तबा शेख अबुल हसन बिन तमीम बिन अहमद बगदादी जो कि एक बहुत बड़ा ताजिर था, तो ये शख्स हर बार जब भी तिजारत पे जाया करता था तो अल्लाह के वलियों की दुआएं लेकर और उनसे इजाज़त लेकर जाता था। नाज़रीन मोहतरम, इस दफ़ा जब ये ताजिर तिजारत के लिए जाने लगा तो ये एक अल्लाह के वली जिनका नाम हम्माद अब्बास रहमतुल्लाहि ताला अलैह था, उनके पास सन 521 हिजरी में हाजिर हो गया और उन अल्लाह के वली की बारगाह में आकर ये अर्ज करने लगा कि हुजूर, मैं अपने काफिले के साथ तिजारत की गरज से शाम तरफ जाना चाहता हूँ। शाम जो कि सीरिया मुल्क है उस तरफ जाना चाहता हूँ और मैं 700 दिनार का सामान तिजारत यानी तिजारत का सामान अपने साथ ले जाना चाहता हूँ ताकि वहाँ तिजारत करके अच्छा खासा मुनाफा मैं कमा सकूँ। तो मैं आप सरकार रहमतुल्लाह अलैह के पास इजाज़त तलब करने आया हूँ कि आप मुझे इजाज़त अता फरमा दें और मेरे सफ़र के मुतालिक मुझे बता भी दें। तो शेख मौसूफ जिनके पास वो अल्लाह के वली के पास गया था, उन्होंने फरमाया कि ये साल तुम्हारे लिए तिजारत के लिए बेहतर नहीं है। अगर तुम इस तिजारत के सफ़र पर गए, मुल्क शाम अगर तुम जाने की सोच रहे हो और सफ़र पर अगर चले गए तो तुम कत्ल कर दिए जाओगे और तुम्हारा तमाम तर माल असबाब भी लूट लिया जाएगा। लिहाजा तुम्हारा वहाँ जाना तो बहुत नुकसानदायक मालूम होता है, तुम्हें नफ़ा नहीं बल्कि नुकसान होगा। ये सुनकर शेख अबुल मुजफ्फर ताजिर जो कि बहुत बड़ा ताजिर था, जो कि मुल्क शाम का तिजारती सफ़र करने वाला था, तो ये शेख अबुल मुजफ्फर ताजिर बहुत ज़्यादा परेशान हो गया क्योंकि इसे अपना नुकसान नजर आने लगा और ये सोचने लगा अगर सफ़र पर गया तो मारा जाऊंगा। और ये उदास और गमगीन और परेशान होकर शेख मौसूफ के दर अक़दस से वापस लौट आया। नाज़रीन मोहतरम, अभी ये शख्स वहाँ से लौट कर आ ही रहा था कि रास्ते में इसकी मुलाकात वलियों के शहंशाह, वलियों के सरदार, सुल्तानुल औलिया, शेख पीरे पीरा मीरे मीरा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह से हो गई। इन दिनों आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की उम्र शरीफ जवानी की थी। बवक्त मुलाकात उस ताजिर ने हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह को तमाम तर वाक़या बता दिया कि मैं शेख मौसूफ के पास गया था, अपनी तिजारत के सिलसिले में उनसे बात करने गया था। उन्होंने ऐसा ऐसा मामला बता दिया है और कहा है तिजारत के सफ़र पर अगर गए तो कत्ल कर दिए जाओगे और तुम्हारा माल भी लूट लिया जाएगा। सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस ताजिर की बात बड़े इत्मीनान से सुन रहे थे। आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से जब उस ताजिर ने पूरा वाक़या बयान कर दिया तो आपने हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने उस ताजिर से फरमाया, तुम अपना सफ़र बेफिक्र होकर कर सकते हो, तुम बेफिक्र होकर सफ़र शाम पर रवाना हो जाओ, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, तुम्हारे जान और माल सालिम और सलामत रहेंगे, यानी तुम्हारी जान को भी कोई नुकसान नहीं होगा, तुम्हारे माल को भी कोई नुकसान नहीं होगा।
اور تم جب وہاں سے واپس لوٹو گے تجارت کر کے تو انشاءاللہ فائدہ لے کر ہی واپس لوٹو گے۔ اس کی ساری تمام تر ضمانتیں مجھ پر ہے۔ ناظرین محترم، جب سرکار والا غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ سے اس تاجر نے یہ بات سنی جس کا نام شیخ ابو المظفر تھا، وہ سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی بات سن کر اتنا زیادہ مطمئن ہوا کہ آپ کی ضمانت پر ہی وہ اس سفر تجارت پر نکل گیا اور اس نے اپنا سامان تجارت لیا اور وہاں پر صحیح سلامت پہنچ بھی گیا اور 1000 دینار میں اس نے اس سارے سامان کو فروخت کر دیا۔ یعنی اس نے وہاں پر جا کر جب سامان بیچ دیا تو سرکار غوث پاک پیران پیر رحمت اللہ علیہ کے قول کے مطابق اسے نفع بھی پہنچ گیا اور اس کا مال صحیح سلامت وہاں پہنچ گیا، وہ بھی پہنچ گیا، اس نے مال بیچ بھی دیا اور اسے منافع بھی حاصل ہو گیا۔ وہ جو اس نے رقم وہاں سے کما لی تھی 1000 دینار، وہ اسے اپنے ساتھ لے کر آ ہی رہا تھا، لیکن کسی حالت کی وجہ سے وہ وہیں پر اس رقم کو لیے رک گیا اور واپسی پر 1000 دینار وہ وہیں پر بھول آیا۔ یعنی وہ کسی کام کی غرض سے ایک جگہ گیا تھا، وہیں پر وہ اس کی پوری رقم بھول کر آ گیا اور آ کر اپنی رہائش گاہ پر سو گیا۔ جب وہ رہائش گاہ پر سو گیا تو اس نے ایک خواب دیکھا۔ خواب میں وہ شخص کیا دیکھتا ہے کہ کچھ عربی ڈاکوؤں نے، کچھ عربی لوگوں نے اس قافلے پر لوٹ مچا دی ہے جس قافلے کے ساتھ یہ گیا تھا، اور لوگوں کو مارا اور پیٹا ہے ان عربی لوگوں نے۔ انہی عربی ڈاکوؤں میں سے ایک عربی نے اس شخص پر، اس تاجر پر بھی حملہ کر دیا اور تیز ہتھیار لا کر اس کی گلے پر ایسا پھیرا کہ اسے بھی قتل کر دیا۔ جیسے ہی اس نے اپنے آپ کو خواب میں قتل ہوتا ہوا دیکھا تو یہ گھبرا کر اچانک سے اس کی نیند کھلی اور یہ اٹھ بیٹھا۔ یعنی وہ نیند سے بیدار ہو گیا اور گھبرا کر وہ اٹھ بیٹھا۔ لیکن ناظرین محترم، تعجب کی بات یہ تھی کہ اس شخص نے، اس تاجر نے دیکھا کہ خون کے نشان ابھی بھی اس کی گردن پر موجود تھے۔ تکلیف اور درد بھی اس کو محسوس ہو رہا تھا، اور اسی دوران جب اس نے یہ خواب دیکھ کر اٹھا تو اسے اپنے بھولے ہوئے 1000 دینار بھی یاد آ گئے کہ 1000 دینار تو یہ اسی جگہ پر بھول آیا ہے۔ فوراً یہ وہاں سے اٹھا اور 1000 دینار جہاں پر یہ بھول کر آ گیا تھا یہ اس جگہ پر ہی جا پہنچا۔ اس نے جب جا کر وہاں پر دیکھا تو تعجب اسے بہت زیادہ ہوا۔ یہ حیران اور پریشان ہو گیا کہ سارا معاملہ تو ویسا ہی تھا، لیکن اس 1000 دینار کو جو یہ وہاں پر بھول آیا تھا اسے کسی نے چھوا تک نہیں ہے، اسے کسی نے ہاتھ تک نہیں لگایا ہے۔ جن حال میں یہ 1000 دینار کو وہاں پر چھوڑ کر گیا تھا ویسے کے ویسے ہی وہ دینار وہاں پر پڑے ہوئے ہیں۔ چنانچہ یہ عجیب و غریب معاملہ دیکھ کر وہ واپس سے پھر سے بغداد آ گیا۔ ناظرین محترم، جب یہ بغداد شریف میں حاضر ہو گیا، اس ابو المظفر تاجر نے یہ سوچا کہ اگر شیخ حماد رحمت اللہ علیہ یعنی شیخ موصوف کی خدمت میں اگر میں پہلے حاضر ہو جاؤں تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ وہ عمر رسیدہ بھی ہیں، اور شیخ حماد کے پاس حاضر ہونے کی وجہ یہ بھی تھی کہ میں انہیں جا کر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی یہ کرامت بھی بتاؤں گا کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی بات تو بالکل سچ بیٹھی ہے اور ان کی بات بالکل درست نکلی ہے۔ چنانچہ وہ ابو المظفر تاجر سب سے پہلے شیخ حماد رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہونے کے لیے نکل گیا۔ آپ حضرت شیخ حماد رحمت اللہ علیہ اس وقت سلطان نامی ایک بازار میں تھے۔ اس تاجر نے جیسے ہی شیخ حماد کو دیکھا تو یہ ان کے پاس پہنچا۔ اسے دیکھتے ہی شیخ حماد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، جاؤ پہلے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے یہاں پر جاؤ، ان سے جا کر پہلے ملاقات کر لو، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بندے ہیں۔ انہوں نے تمہارے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے 17 مرتبہ دعائیں مانگی ہے، اور بالآخر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبولیت بخشی، اور تمہارے مقدر میں تمہارا جو قتل ہونا لکھا ہوا تھا اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حالت خواب میں قتل ہونے میں تبدیل فرما دیا، اور جو تمہارا مال و اسباب لٹ جانا مقدر ہو چکا تھا اسے بھول میں تبدیل کر دیا ہے۔ چنانچہ وہ تاجر ابو المظفر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہونے کے لیے نکل پڑا۔ جیسے ہی وہ سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچا تو آپ سرکار نے بنا کچھ اس سے پوچھے، بنا کچھ اس سے بتائے، آپ سرکار غوث پاک نے فرمایا، شیخ حماد نے تو تم سے 17 بار دعا کا فرمایا ہے، مجھے تو معبود برحق کی قسم میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے 17 مرتبہ کر کے 70 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی ہے، حتیٰ کہ اس کے بعد وہ کچھ ہوا جو شیخ حماد نے تم سے بیان کر دیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، اور اولیاء اللہ کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ تقدیر بدل دیتا ہے، اس بات کا بھی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں بھی سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ سے عشق اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔